ताश गोले खा रहा है। आप कारोबारी हजरात हैं, आप अरबों रुपए कमाते हैं। हुकूमत को मुझे बताएं कि इसका क्या हल है। जी शबाज शरीफ सुबह 7 बजे जाग जाता है। 7 बजे जागने से क्या फर्क पड़ता है? डॉलर 200 रुपए पे पहुंच गया। पाकिस्तान की मईशत की बर्बादी की बात आएगी, आपकी नालायकी नाअहली से मुल्क को तबाह करने की बात आएगी, तो मरियम नवाज शरीफ से आपको छोड़ेगी नहीं। मुल्क डिफॉल्ट होने जा रहा है। यूरोपियन यूनियन के एम्बेसडर ने खत लिखा पाकिस्तान को, रूस के खिलाफ उसके मुखालिफ स्टेटमेंट दें। यूरोपियन यूनियन के एम्बेसडर से पूछता हूँ, क्या आपने हिंदुस्तान को भी ये खत लिखा था? आम वो आइटम्स जो आम आवाम के इस्तेमाल में नहीं है बल्कि लग्जरी आइटम्स हैं, की इम्पोर्ट पर मुकम्मल बैन लगा दिया गया है। पाकिस्तान के आधे रिजर्व खत्म हो गए हैं, डिफॉल्ट होने के करीब है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेजबान शौकत पराचा। 3.5 साल हुकूमत करने के बाद अब शेख रशीद पीटीआई के हर जलसे में बड़े जोश से ऐलान करते हैं कि पाकिस्तान डिफॉल्ट करने जा रहा है। कोई मुल्क अगर डिफॉल्ट कर जाए तो उसके असरात क्या होते हैं, मैं यकीनन आज इस प्रोग्राम में ये टेकअप करना चाह रहा हूं। शायद श्रीलंका के हालात से हमने कोई सबक हासिल नहीं किया। मईशत की हालत अच्छी नहीं है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन इस सूरत हाल को हमने ठीक करना है। लेकिन कैसे ठीक करना है, मैं ये भी आज इस प्रोग्राम में ये बात भी सामने रखूंगा। फिर वजीर खारजा पाकिस्तान बिलावल भुट्टो जरदारी ने दौरे अमरीका के दौरान अमरीकी वजीर खारजा एंथनी ब्लिंकन से मुलाकात की और एग्री हुआ कि पाकिस्तान की मईशत को बहाल करने या मईशत की सूरत हाल बेहतर करने के लिए अमरीका तामुन करेगा। अमरीका क्या तामुन कर सकता है, मैं ये भी क्वेश्चन आज अपने मेहमानों के सामने रखूंगा। और इन मौज़ूआत पर हमारे रूबरू हैं, इस्लामाबाद स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया है मियां नूर खान बाबा साहब ने, साबिक पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए फूड एंड एग्रीकल्चर। बहुत शुक्रिया, आप एक इनोवेटिव एग्रीकल्चरिस्ट भी हैं, मॉडर्न एग्रीकल्चर में आपकी कंट्रीब्यूशन है, बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ ले आए। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब अब्दुल रहीम नासिर साहब, चेयरमैन है एप्टमा यानी ऑल पाकिस्तान टेक्सटाइल मिल्स एसोसिएशन। बहुत शुक्रिया अब्दुल रहीम नासिर साहब, आपने वक्त दिया। और नाजरीन, डॉक्टर अशफाक हसन खान साहब, नो नीड एनी इंट्रोडक्शन, इकोनॉमिस्ट मैं कह दूं, एक्सपर्ट कह दूं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने वक्त निकाला। मैं आप ही से प्रोग्राम का आगाज करता हूं। डॉक्टर अशफाक हसन खान साहब, सबसे पहले तो ये फरमा दें, जैसे शेख रशीद 3.5 साल हुकूमत के बाद कहते हैं कि मुल्क डिफॉल्ट करने जा रहा है, हमारी समझ के लिए, हमारी अंडरस्टैंड के लिए ये फरमाइए कि जब कोई मुल्क डिफॉल्ट कर लेता है उसका जनरल पब्लिक पर क्या असर होता है? देखिए, पहले तो चीज है कि ये इन अल्फाज को इस्तेमाल करने से पहले हमें बहुत सोचना चाहिए कि हम क्या बातें कर रहे हैं। पाकिस्तान ने कभी भी डिफॉल्ट नहीं किया है। जब 1998 में, मई 1998 में जब हमने न्यूक्लियर धमाका किया था तो हम सैंक्शन लग गए थे न्यूक्लियर रिलेटेड जी। और जितने भी इन्फ्लोज थे हमारे जो बाहर से आ रहे थे, चाहे वो वर्ल्ड बैंक से आता था या एशियन डेवलपमेंट बैंक से या बायलैटरल लोन थे, वो सब आना बंद हो गए थे। लेकिन हम डेट की पेमेंट अपने किए चले जा रहे थे, तो नतीजा ये हुआ था कि रिजर्व जो है हमारा गिरते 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 वो $400 मिलियन पे आ गया था। तो हम जो $400 मिलियन पे हमने डिफॉल्ट नहीं किया, तो $10 बिलियन पे, या अगर कमर्शियल बैंक के भी रिजर्व को मिला लें तो $16 बिलियन पे हम कैसे डिफॉल्ट करेंगे? डिफॉल्ट का मतलब ये होता है कि आपके पास अब पैसे नहीं है डेट की पेमेंट के लिए या बाहर से चीजों को इंपोर्ट करने के लिए। आपने कहा कि हमारे पास जेब में पैसे नहीं है, हम नहीं पे करेंगे, इसका मतलब कि यू हैव डिक्लेयर्ड कि जी हम इनसॉल्वेंट हो गए, हमने डिफॉल्ट किया है। तो सबसे पहला उसका ये होता है कि आपकी एलसी जो है वो ऑनर नहीं होगी, यानी आप बैरूनी दुनिया के साथ कोई बिजनेस नहीं कर सकेंगे। फिर देखिए ना, जब ये हमारे एप्टमा के भाई बैठे हुए हैं, जी जी, इन्होंने अगर कोई बाहर से चीजें मंगानी होती है तो एलसी खोलते हैं ना। जी जी, एग्जैक्टली। क्या होता है? लेटर ऑफ क्रेडिट। जी जी जी।
وہ بینک آپ کو ایک گارنٹی دیتا ہے ان جہاں سے چیزیں آپ امپورٹ کر رہے ہوں گے ان کے سیٹسفیکشن کے لیے کہ بھئی یہ پارٹی اسٹرانگ ہے, ہم گارنٹی دے رہے ہیں کہ یہ پیمنٹ کرے گا. تو جب کوئی ملک ڈیفالٹ کرتا ہے تو کوئی بینک کی گارنٹی نہیں دے گی, تو آپ باہر سے چیزیں منگا ہی نہیں سکتے. آپ وہی چیز منگائیں گے اور اتنا ہی منگائیں گے جتنا آپ کی جیب میں پیسے ہوں. تو اگر جیب میں پیسے نہیں ہیں تو آپ نہیں منگائیں گے, تو آپ کی انڈسٹریز کے را مٹیریل نہیں آئیں گے. آپ کو انڈسٹریز کو چلانے کے لیے جو انرجی کی ضرورت ہے وہ نہیں ہوگی, بجلی نہیں ہوگا, گیس نہیں ہوگا, تیل نہیں ہوگا, سب ختم ہو جائے گا. تو آپ دیکھیں کہ ایک تو یہ کہ ریشننگ شروع ہو جائے گی, 4-5 کلومیٹر لمبی لمبی لائنیں لگی ہوں گی پیٹرول پمپ پہ اور گیس ویس کے اس پہ. بجلی کی لوڈ شیڈنگ شروع ہو جائے گی کیونکہ بجلی سے ہم تیل سے ہم بجلی بناتے ہیں, تو تیل ہی نہیں ہوگا تو بجلی کیسے بنے گی. ایک وقت آئے گا کہ نہ گاڑی چلے گی, سڑک پہ گاڑی ہوگی, نہ بجلی ہوگا, نہ گیس ہوگا, نہ کارخانے ہوں گے. چیزیں آپ امپورٹ جو کرتے ہیں کھانے پینے کی کچھ بھی نہیں ملے گا کیونکہ آپ کے جیب میں پیسے نہیں ہے. آپ کا پی آئی کا جہاز نہیں اڑ سکتا ہے کیونکہ جہاں بھی آپ جائیں گے پائلٹ کو کیش لے کے جانا ہوگا لینڈنگ چارجز دینے کے لیے. تو یہ وہ ملک جو ہے اس کے لیے بہت قیامت خیز منظر ہے. یہ میں بہت زیادہ لوگوں کو ڈرانے نہیں چاہتا ہوں, ہمیں بولنے سے پہلے یہ سوچے سمجھنے چاہیے. نہیں تو رکیے گا, جو پکچر ہے اکانومی کی پورا پاکستان جانتا ہے, اس میں بچا ایک ہی سیکٹر ہے جس کو ہم ایگریکلچر سیکٹر کہتے ہیں. کیا کنٹریبیوٹ کر سکتا ہے ایگریکلچر کہ بری معیشت کو سنبھالا جا سکے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آپ کو تھوڑا سا تاریخی حوالے سے بات کروں گا. 75 سے لے کے 95 تک ہمارا جو ٹیکسٹائل سیکٹر تھا وہ اتنا بوم پہ تھا اور اتنا ترقی کر رہا تھا کہ ہم دنیا میں کاٹن کے را کاٹن کے نمبر 2 ایکسپورٹر تھے اور یان کے بھی ایکسپورٹر تھے, گرے کلاتھ کے بھی ایکسپورٹر تھے, اور ظاہر ہے پھر آہستہ آہستہ ویلیو ایڈ بھی کر رہے تھے. مجھے یہ سمجھ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہم ایک دم اس جو ہمارا سیکٹر ٹیکسٹائل کا اس کو میں نے بٹھا کیوں دیا, وہ کیسے بیٹھا. تو جو مجھے سمجھ آتی ہے وہ یوں سمجھ آتی ہے کہ ایک میں کتاب آج کل پڑھ رہا ہوں, اس کتاب کا ٹائٹل ہے وائی دے ڈونٹ ہیٹ اس. وہ امریکن رائٹر ہے, وہ کہتا ہے کہ جب ہم نے آٹومن امپائر توڑی تھی تو ہم نے سب سے پہلے یہ دیکھا تھا کہ بھئی یہ کھڑی کس بات پہ ہے جہاں ہم ہٹ کریں اس کو توڑیں. تو ان کو یعنی بنیاد ہاں کیا ہے, انہوں نے کہا جی کاٹن اور کافی 2 پروڈکٹ تھے جس پہ وہ کھڑی تھی, انہوں نے وہاں ہٹ کیا اور کولیپس ہو گیا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری کاٹن کو بھی بایو ٹیررزم کے طریقے سے ختم کیا گیا ہے, اور ہمارے کاٹن زون میں سب آپ دیکھیں رحیم یار خان سے لے کے اور ویاڑی تک شوگر ملیں, پہلی شوگر مل کچا خو خانیوال, اس کے بعد بہاولپور, اس کے بعد پھر ساہیوال, تو ایک پورا مشروم بن گیا. اور یہ وہ ایریا ہے جو سب سے زیادہ کاٹن میں کرتا تھا. اور اس وقت اتنی صورتحال تھی کہ کاشتکار بھی خوشحال تھا, جینر بھی خوشحال تھا, اور ٹیکسٹائل والے بھی خوشحال تھے, پاکستان بھی خوشحال تھا, اور عام آدمی بھی خوشحال تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ شوگر ملیں لگانا یہ ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت لگائی گئی اور کرمنل. اور اگر جب تک ہم یہ زونز ڈکلیئر نہیں کریں گے اور ہم اس کو نہیں نکال سکتے, اور کاٹن ہی ایک ایسی ہے کموڈیٹی جو پاکستان کی معیشت میں سب سے زیادہ اپنا کردار کنٹریبیوٹ کر سکتی. جو ہم ایگریکلچرسٹ کنٹری ہیں اور ہمارے لیے یہ بڑی ہی شرمناک بات ہے کہ ہم دودھ بھی امپورٹ کرتے ہیں, گندم بھی امپورٹ کرتے ہیں, سبزی بھی امپورٹ کرتے ہیں. ہمیں کنزیومر مارکیٹ بنا دی ہے. یہ کس نے کی ہے, کیوں کی ہے, کبھی ہم نے سوچا نہیں. یہ بیٹھنا چاہیے, یہ بڑا سوال ہے. کاٹن کی بات آ گئی, ایپٹما کے چیئرمین عبدالرحیم ناصر صاحب کے پاس چلتے ہیں. اب پہلے تو میں ایک اور سوال پوچھنا چاہ رہا ہوں, چونکہ آپ ایک بڑے گروپ کو, جو پاکستان کا لارجسٹ ایکسپورٹ گروپ ہے ایپٹما والا, نیب کے حوالے سے ہمارے بزنس کمیونٹی, بڑے کاروباری لوگ ہمیشہ تحفظات کا اظہار کرتے رہے. یہ گورنمنٹ آئی, اس گورنمنٹ نے کہا کہ ہم نیب میں امینڈمنٹ کرتے ہیں. اسی پہ ایک سو موٹو نوٹس بھی آ گیا پوسٹنگ کے حوالے سے. تو جمعرات کے روز آرڈر آ گیا, لیکن اس سو موٹو نوٹس میں عبدالرحیم ناصر صاحب یہ بھی شامل تھا کہ انٹینڈڈ جو امینڈمنٹ ہے ان دی اکاؤنٹیبلٹی لاز. تو یہ بتائیے
جو تحفظات تھے آپ کے، اگر یہ حکومت نیب لاز میں ترامیم کرنا چاہ رہی تھی، اب سو موٹو نوٹس آ گیا، ایپٹما کیا سوچتی ہے اس فینامنن کے بارے میں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، شکریہ آپ کا ہمیں انوائٹ کرنے کا. آئی تھنک ناٹ جسٹ ایپٹما ایک ٹیکسٹائل باڈی ہے اینڈ ٹیکسٹائل کو ریپرزینٹ کرتی ہے، بٹ ریپرزینٹنگ دا ہول بزنس کمیونٹی، جس میں پاکستان کے مینوفیکچررز ہیں، بزنس ہاؤسز ہیں، اس کے علاوہ جو انٹرنیشنل جو بھی ہمارے بزنسز ہیں، انویسٹرز ہیں انٹو پاکستان، ان سب پہ یہ اپلیکیبل ہے نیب لا. اینڈ یہ ہمارا ہمیشہ سے یہی ہمارا بلیف ہے اور ہمارا کہ جی نیب کو کارپوریٹ سیکٹر سے دور رکھا جائے، کیونکہ اس کے اثرات بہت برے آتے ہیں. کوئی بھی باہر کا انویسٹر، فورن انویسٹر جس نے پاکستان میں ڈالر لا کے انویسٹ کرنے ہیں، یا کوئی بھی لوکل انویسٹر جس نے مشین لگانی ہے، کسی بھی بزنس میں انویسٹ کرنا ہے، اگر اس کے اوپر نیب کا اطلاق ہوگا تو اس کے بہت زیادہ نیگیٹو اثرات ہوتے ہیں، وہ انویسٹ کرنے میں انٹرسٹ نہیں رہتا. اس لیے آئی تھنک نیب کا جو اصول تھا، شروع ہوا تھا، وہ پولیٹیکل جو تھے لوگ جو گورنمنٹ ریلیٹڈ ہے اس پہ اپلیکیبل تھا. آئی تھنک اسی تک اس کو محدود رہنا چاہیے. اکانومی کے حوالے سے ظاہر ہے آپ بھی کنسرنڈ ہوں گے، ہم لوگ کنسرنڈ ہیں. جو بھی باتیں کوئی کرے، پولیٹیشین کریں یا ایکسپرٹس کریں، لیکن آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں؟ بیسیکلی تو میری نظر میں ڈرائیورز آف اکانومی تو آپ لوگ ہیں جو ٹیکس کنٹریبیوٹ کرتے ہیں، پروڈکشن میں کنٹریبیوٹ کرتے ہیں. اکانومی کو کیسے امپروو کیا جائے؟ دیکھیں، اس وقت جو پاکستان کا سب سے بڑا چیلنج ہے وہ ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے، اور اس میں ایک امپورٹ کی فگر ہے، ایک ایکسپورٹ کی فگر ہے، اور اس کے علاوہ جو ہماری ریمیٹنسز آتی ہیں باہر سے وہ ایک فگر ہے. یہ 3 فگرز شامل ہوتی ہیں. تو ایکسپورٹ انڈسٹری، ٹیکسٹائل انڈسٹری پاکستان کی سب سے بڑی ایکسپورٹ انڈسٹری ہے. تو پاکستان کی ٹوٹل ایکسپورٹس کا تقریباً 65% ٹیکسٹائل انڈسٹری سے ایکسپورٹ ہوتی ہے. اور اس انڈسٹری نے، ٹیکسٹائل انڈسٹری نے پچھلے 3 سال میں ایسی پرفارمنس دیا جو پچھلے 70 سال میں نہیں تھی. سو پچھلے 3 سال ٹیکسٹائل انڈسٹری گرو فرام $13 بلین ٹو انشاءاللہ یہ جو سال ہم کلوز کریں گے ہم $20 بلین کو کلوز کریں گے. سو اور پچھلے جو پاکستان جب سے بنا ہم نے $13 بلین ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹ اچیو کی تھی. وی بلیو کہ ان دا نیکسٹ 2 ایئرس ہم لوگ $26 بلین پہ اگر اسی ریٹ پہ ہم چلتے رہے، اگر کنٹینیوشن آف دا پالیسیز رہی جو کہ ٹیکسٹائل پالیسی پچھلی حکومت نے جو دی تھی، اگر اس پالیسی کی کنٹینیوشن رہی تو ہمیں کوئی $26 بلین کی ایکسپورٹ سے نہیں روک سکتا. سو ایکسپورٹ ایک سیکٹر ہے جو ہیز ڈن ویری ویل، جس میں ٹیکسٹائل آلسو اس نے ایک بہت بڑا کردار ادا کیا ہے. اور جو ہمارے ٹیکسٹائل کے اور ویسے بھی ایکسپورٹ کے فگرز آئے ہیں پچھلے سال کے اور پچھلے 3 سال کے، وہ ہسٹری میں سب سے زیادہ ہیں. تو اس کو ہمیں انکریج کرنا چاہیے ایکسپورٹ کو. امپورٹ سائڈ از دا پرابلم. امپورٹ سائڈ کو ہمیں دیکھنا چاہیے اس میں کس طرح اس کو فکس کرنا ہے. بٹ ایکسپورٹ کی جو پالیسیز ہیں، جو کہ ایپٹما واز دا لیڈنگ ایسوسیشن جس نے منشور پہ کام کیا تھا پی ٹی آئی حکومت کے ساتھ، منشور بنانے پہ، اکنامک پالیسی بنانے پہ، اس پالیسی کی کنٹینیوشن از امپورٹنٹ. میں ایک بات کرنا چاہوں گا کہ اسٹیبلٹی از دا کی. یہ جو ہم آج اکانومی میں اتنا ڈسٹریس دیکھ رہے ہیں، اس میں کوئی 1 مہینے میں یا 20 دن میں کوئی اکنامک نمبرز نہیں چینج ہوئے ہیں، نہ کوئی ایکسپورٹ کم ہو گئی ہے یا امپورٹ زیادہ ہو گئی ہے. آئی تھنک یہ جو سارا اثرات ہیں یہ انسٹیبلٹی کے ہیں. تو جیسے ڈاکٹر صاحب کہہ رہے تھے، آئی ایگری کہ جی what we need is stability. We need a clear policy from the government کہ کیا پالیسی ہونی چاہیے. اور دوسرا کہ جب یہ نون لیگ کی جب حکومت آئی شہباز شریف کی، تو پہلے ہی کچھ دنوں میں ڈالر 189 سے لے کے اٹ وینٹ ایز لو ایز 182 نیچے آیا تھا. بالکل. تو اٹ واز آل اباؤٹ کوئی فنڈامنٹل چینج نہیں ہوئے تھے. اٹ واز آل اباؤٹ کہ لوگ فیل کمفرٹیبل اور اسٹیبلٹی کی باتیں کر رہے تھے. بٹ جیسے ہی انہوں نے دیکھا کہ اسٹیبلٹی کی کوئی چیز نہیں ہے یا کنٹینیوٹی آف پالیسی نہیں ہے، تو انویسٹر نے اسٹارٹیڈ بائنگ ڈالرز. سو دس از دا مین پرابلم. آئی تھنک دا کی از اسٹیبلٹی ہیئر. میں ایک بریک لے لیتا ہوں ناظرین. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے، اگر کاٹن ہی ہماری سیلویج ہے تو پھر پرابلمز کیا ہیں؟ سیڈ کی ویرائٹی نہیں ہے. 90s میں میں بھی ایک اسٹوڈنٹ تھا، میں سنتا تھا فلاں سیڈ ہے فلاں سیڈ ہے. اس کے بعد پانی کی پرابلم ہے، بہت ساری پرابلمز ہیں. ایکسپرٹس ہیں ہمارے درمیان. بریک کے بعد بات کریں گے.
वेलकम बैक नाजरीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान की मईशत के हवाले से। एक्सपोर्ट्स बड़ी, इंपोर्ट इज अ प्रॉब्लम, लेकिन हुकूमत ने एक स्टेप लिया। हुकूमत ने तमाम जो इंपोर्टेड व्हीकल्स थी उन पे पाबंदी लगा दी और उसके बाद जो लग्जरी आइटम थे उन पर भी पाबंदी लगा दी। डॉक्टर साहब, मैं वही क्रॉप पैटर्न को जरा आगे बढ़ाता हूं, आपके सामने रखता हूं। यहां शुगर इंडस्ट्री बढ़ गई, शुगर मिल्स बढ़ गई, शुगर केन की कल्टीवेशन हो गई और फिर हम सुनते रहे इमरान खान के मुंह से, वो कहते हैं शुगर माफिया। ये क्यों ऐसा हुआ? नेग्लेक्ट क्यों हुआ कि जो क्रॉप हमें कैश दे रही थी हम क्यों रास्ते से हट गए? फिर बड़ा अच्छा सवाल है। मेरे ख्याल में 2006 में एक पंजाब हुकूमत ने एक एक्ट भी अपना पास किया था कि जो भी कॉटन ग्रोइंग एरियाज हैं, कॉटन ग्रोइंग बेल्ट हैं, वहां पर शुगर केन, बिल्कुल शुगर की फैक्ट्री नहीं लगेगी, ना वहां पर शुगर केन ग्रो करेंगे। और ये सिलसिला चलता रहा ठीक से। मेरे ख्याल में उसके बाद जो सियासी हुकूमतें आनी शुरू हुई तो इकोनॉमिक्स ऑफ शुगर केन जो है वो इतना उसमें लुक्रेटिव बना दिया गया, क्योंकि बहुत सारे लोग उनके मिनिस्टर भी बन गए, पार्लियामेंट में भी आ गए, तो इतना लुक्रेटिव हो गया कि जो लोग कॉटन एरियाज में भी उन्होंने आके शुगर केन लगाना शुरू कर दिया। तो उसकी वजह से हम यही मुल्क थे चंद साल पहले जो 13-14 मिलियन बेल्स कॉटन प्रोड्यूस करते थे। इस साल हमने कोई तकरीबन 8.4 मिलियन बेल्स पैदा किया है, लेकिन ये 6-6.5 पे चला गया था। तो जब हम इंपोर्ट करेंगे तो उसमें डॉलर जा रहा है। एग्जैक्टली। जबकि अगर 13-14 मिलियन बेल्स जब था और ये हमें आगे की तरफ बढ़ना चाहिए था, 15-16-20 की तरफ हमें कदम बढ़ाना चाहिए था, हमने रिवर्स उसमें गियर लगा लिया। और अब जो है जहां पर हमें 1-1.5 मिलियन कॉटन बेल्स की जरूरत होती थी, बाहर से इंपोर्ट करते थे, आज हम 7-7.5 मिलियन बेल्स इंपोर्ट कर रहे हैं और उसमें हमारा फॉरेन एक्सचेंज जा रहा है। तो ये बात मैं आपको बताऊं कि मैं प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल में रहा और बहुत मरतबा कहा कि सर ये बताएं कि व्हाट वेंट रॉन्ग, तो क्यों नहीं आप स्टेक होल्डर के साथ इस पर मीटिंग करते हैं? कभी नहीं किया उन्होंने। मैंने ये भी कहा कि 2010 में हमारे यहाँ पर कैपिटा अवेलेबिलिटी ऑफ व्हीट जो था वो 145 केजी था, आज ये गिरते गिरते 120 केजी से नीचे चला गया है। तो व्हाट इज हैपनिंग इन व्हीट क्रॉप? किसी स्टेक होल्डर के साथ बैठे बातचीत करें, लेकिन नहीं हुआ, क्योंकि मैंने पिछले 3-4 हुकूमतों को देखा है एग्रीकल्चर हैज नॉट बीन द प्रायोरिटी एरियाज। हम कहते तो है कि पाकिस्तान इज एग्रीगेरियन कंट्री, एग्रीकल्चर हमारा बैकबोन है। मेरे ख्याल में बोन रह गए, बैक खत्म हो गया है पाकिस्तान का। लिहाजा अहमियत नहीं दी है इसके तरफ में। एक और मैं बता दूं आपको, हम बिल्कुल ख्वाब गफलत में है इस वक्त, और अच्छा हुआ कि आपने एग्रीकल्चर पे ये प्रोग्राम अभी बातचीत कर रहे हैं। हम रशियन और यूक्रेन क्राइसिस को बिल्कुल भूल गए हैं। ठीक है, दुनिया में 4 बड़े मुल्क हैं जो व्हीट प्रोड्यूस करते हैं, गंदम उगाते हैं। सबसे बड़ा चाइना है, जी, उसके बाद इंडिया है, फिर रशिया है और फिर अमेरिका है, और इस तरीके से पाकिस्तान 7वें नंबर पे आता है 25 मिलियन टन के। तो इस वक्त रशिया पे सैंक्शन लगा हुआ है, वो सेकंड लार्जेस्ट है, थर्ड लार्जेस्ट है, उसकी जो क्रॉप है इंटरनेशनल मार्केट में वो नहीं आ सकेगी उस तरीके से। यूक्रेन में रशिया 30% से ज्यादा इंटरनेशनल मार्केट में सप्लाई करता है व्हीट, वो अवेलेबल नहीं होगा। हिंदुस्तान ने, उनके यहाँ क्रॉप ठीक ही नहीं हुआ है, उन्होंने भी एक्सपोर्ट पे पाबंदी लगा दी है। चाइना में भी उनके यहाँ जो जितना पैदा होता है 20% क्रॉप जो है चाइना का भी कम होगा। तो आप देखें कि ऑलरेडी व्हीट सिचुएशन इंटरनेशनल मार्केट में टाइट हो गई है एज वी स्पीक। इस वक्त जो है, चाहे आप ऑस्ट्रेलियन व्हीट की बात करें, यूएस व्हीट की बात करें, जिसकी भी बात करें, ये 450 से ऊपर पर टन बिक रहा है इस वक्त आज की प्राइस पे। और आज के एक्सचेंज रेट से जब मैंने कैलकुलेट किया है तो आप याद रखें कि ये चंद महीनों में, 2 से 3 महीनों के अंदर में इस मुल्क में क़यामत बर्पा होगा।
आटा नहीं मिलेगा आपको। मैंने जो कैलकुलेट किया है ये 170-175 रुपए केजी पे पड़ेगा पाकिस्तान में। लिहाजा एक और क्राइसिस आटा शॉर्टेज या महंगाई आटा की 4 मिलियन टन हमने इंपोर्ट करने के लिए ऑलरेडी इजाजत दे दी है। जो बाकी जो हमारे ग्रोअर हैं इनको भी इंटरनेशनल मार्केट का पता होता है। तो ये होगा क्या, जैसे ही कटाई शुरू होगी इन्होंने होल्ड करना शुरू करना है और क्राइसिस आ जाएगा। फ्लोर मिल को जो गंदम प्रोवाइड करेंगे वो बहुत लेट करेंगे और फ्लोर मिल ग्राइंड कम करेगा। आटे के आटा क्राइसिस, डॉक्टर साहब डरा रहे हैं, डॉक्टर साहब डरा रहे हैं। आटा क्राइसिस, इधर रुकिएगा। हम कॉटन की क्रॉप वेरिएशन की बात कर रहे हैं। आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया जो फिगर्स आपने दिए, लेकिन शुगर केन के अलावा भी हम देखते रहे, मकई फॉर एग्जांपल वो बड़ी काश्त होती रही, सनफ्लावर काश्त होता रहा, सिर्फ शुगर फैक्टर नहीं था। अब अगर हम रिवाइव करें, कैसे खड़ा किया जाए फिर इस सिस्टम को? मैं अर्ज करूं कि मैं कोई प्राइवेट सेक्टर के खिलाफ नहीं हूं, लेकिन जो हमारा ज़राअत है वो अफेक्ट प्राइवेट सेक्टर की वजह से हुआ। मैं ये समझता हूँ कि जो पब्लिक सेक्टर है उसको वाइब्रेंट होना जरूरी है, यानी गवर्नमेंट को इंटरवीन करना। मैं आपको समझाता हूँ कैसे। हमारे पास पंजाब सीड कॉर्पोरेशन है खानेवाल में, बहुत बड़ा, मतलब 100-200 मुरब्बे पे है। एक टाइम था कि पूरे गंदम, चावल, कपास और सब्जियां, मतलब जो भी हमें बीज जरूरत होती थी वो हमें इतना हाई क्वालिटी बीज होता था कि कभी हमें शिकायत नहीं हुई, और इतने कम रेट पे कि हमें उसका महसूस नहीं हुआ कि हमने कोई इन्वेस्टमेंट की है। अभी वो उसको उन्होंने बिल्कुल ही न होने के बराबर कर दिए। मैं समझता हूँ जो पब्लिक सेक्टर के रिसर्च इंस्टीट्यूट हैं वो सारे MOU साइन करें पंजाब सीड कॉर्पोरेशन के साथ कि हमारी रिसर्च की जो निकलेगी उसको मल्टीप्लाई आप करेंगे और उसकी रॉयल्टी हमें वापस देंगे, ताकि जो बना रहे हैं, जो अदारा और जो शख्स काम कर रहे हैं उसको भी इंसेंटिव मिले और अदारे को। तो दैट मीन अभी कोई कोऑर्डिनेशन नहीं, अभी कुछ भी नहीं है। अब्दुल रहीम नासिर साहब, अच्छी हौसला अफजा बात है कि कॉटन अगर रिवाइव हो रही है, जो फॉरेन एक्सचेंज हम खर्च करते हैं, अगर 8 मिलियन बेल्स बाहर से इंपोर्ट होती हैं, लेकिन हमने ये भी देखा कि हमारे लीडर्स जब बयान देते हैं, जो पहले भी बात डॉक्टर अशफाक हसन साहब भी कर रहे थे और कॉन्टेक्स्ट में, मसलन यूरोपियन यूनियन ने GSP प्लस का स्टेटस दिया, हमारा बेड लिनन वगैरह बड़ी बड़ी डिमांड भी है और एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं, लेकिन जब उनको सरेआम ललकारा जाए, सरेआम उनके खिलाफ बातें की जाए, तो विल दिस अफेक्ट नेगेटिवली, बैडली? जी बिल्कुल। आई मीन हमें बहुत केयरफुल रहना चाहिए अपने अल्फाज इस्तेमाल करने से पहले। यूरोपियन यूनियन हमारा सबसे बड़ा पार्टनर है, ट्रेडिंग पार्टनर है इन टेक्सटाइल्स, सबसे बड़ा बायर है पाकिस्तान का टेक्सटाइल्स में। तकरीबन $8 बिलियन की वो टेक्सटाइल है हमें से इंपोर्ट करता है, और ये वही डॉलर है जिसके पीछे आज हम IMF के $1 बिलियन के पीछे हम IMF के पीछे भागते फिरते हैं, और जिसके पीछे हम 7, 7.5, 8, 10% का इंटरेस्ट देने को तैयार है। ये वो डॉलर्स हैं जो यूरोपियन यूनियन ने हमें जब GSP प्लस दिया तो हम तकरीबन 3-3.5 बिलियन की हमने एक्सपोर्ट वहां बढ़ा दी है। तो इसको हमें अपने यूरोपियन यूनियन जो हमारे पार्टनर्स हैं, हमारे बायर्स हैं, उनको हमें अच्छा समझना चाहिए, उनके बारे में अच्छी बात करनी चाहिए, उनके जो मुश्किलात हैं, उनकी जो उनको समझना चाहिए कि वो क्या समझते हैं और उसके हिसाब से अपनी बात करनी चाहिए। उनको अपना फ्रेंड समझना चाहिए। आई थिंक वी शुड बी पार्ट ऑफ द इंटरनेशनल कम्युनिटी और नॉट अगेंस्ट दम। एक और चीज, जैसे अभी आपने डिस्कशन मियां साहब की भी बात सुनी, लिंकेजेस क्यों नहीं है? टेक्सटाइल सेक्टर है, एग्रीकल्चर के साथ सीड वैरायटी, अगर आप अपनी तरफ से कुछ कंट्रीब्यूट करें, कोई है ऐसा मैकेनिज्म आपके अपने सिस्टम में? आई थिंक जैसे डॉक्टर साहब ने शुरू में बात की कि 2006 के बाद जब पॉलिटिकल हुकूमतें आई तो उन्होंने ये सारे इदारे पॉलिटिसाइज करने चाहे, और उसमें ये बहुत सारी हमारी उसमें इंटरवेंशन भी थी 2006 से पहले, लेकिन जैसे जैसे पॉलिटिकल हुकूमतें आती रहीं ये सारे इदारे पॉलिटिसाइज होते रहे, और उसमें रिसर्च का जो या PhD जो हमारे डॉक्टर PhD थे वो कम से कम होते रहे। एक टाइम पे व्हेन एप्टोमा वाज इन्वॉल्व्ड हमने ये देखा कि तकरीबन वहां कोई भी रिसर्च का PhD डॉक्टर नहीं थे उन इदारों में, एंड 100% जो भी वहां खर्चा हुआ करता था वो एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस में हुआ करता था, जिसमें गाड़ी, पानी, बिजली, तनख्वाहें, घर है। एग्जैक्टली। तो रिसर्च पे पैसा खत्म हो गया। आई थिंक यही फॉल्ट है।
تو آئی تھنک اس کو اگر ہم نے بوسٹ دینا ہے ایگریکلچر کو اور سیڈ ڈیولپمنٹ کو, تو سب سے امپورٹنٹ ہے کہ ہم اس کی جو بیسک ٹیکنالوجی ہم باہر سے لے کر آئیں. بالکل صحیح بات انہوں نے کی ہے. دیر 3 فیکٹر جو کاٹن میں ہوتے ہیں. ایک سیڈ ہے, اس میں بھی ہم بہت پیچھے رہ گئے ہیں, سیڈ ٹیکنالوجی ہمارے پاس ہے نہیں, اور سیڈ میں بھی بہت ملاوٹ ہے, تو اس کو صحیح کرنے کی ضرورت ہے. دوسرا ہمارے جو اسپریز ہیں, انسیکٹیسائڈز ہیں, اس میں پیسٹیسائڈز ہیں, اس میں ملاوٹ بہت زیادہ ہے. اور تیسرا ایکسٹینشن سروسز بھی بہت پیچھے رہ گئی ہیں, وہ ادارہ بھی سارا پولیٹیسائز ہو گیا. تو اس سارے کو نان پولیٹیسائز کرنے کی ضرورت ہے. یہ سارا جو ایگریکلچر ہے اور کاٹن ہے اور انڈسٹری ہے, یہ ساری انٹر ریلیٹڈ ہے. جب سے ہم نے پچھلے سالوں میں اپنی ایکسپورٹ بڑھتے ہوئے دیکھی, اس کے ڈائریکٹ اثرات آج ایگریکلچر سیکٹر, کاٹن کے ایگریکلچر پہ بھی آئے ہیں. اینڈ ویو سین کہ 400 سے 500 بلین روپے لاسٹ ایئر صرف پرائز کی مد میں ایگریکلچر سیکٹر میں, کاٹن کے ایگریکلچر سیکٹر میں آیا ہے, بیکاز آف انکریز ان ایکسپورٹس. جب انڈسٹری میں فروغ آیا, بوم آیا, تو سپلائی بھی بڑھی اور ڈیمانڈ بھی بڑھی, اور جیسے ڈیمانڈ بڑھی تو پرائسز انکریز ہوئی, جس کی وجہ سے آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ کاٹن کو اگانا ایک وائبل کراپ بن گیا. میں بریک لے لیتا ہوں ناظرین. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے, عبدالرحیم ناصر صاحب پہ ہی میں سوال چھوڑتا ہوں کہ بلاول بھٹو زرداری وزیر خارجہ پاکستان اور امریکی وزیر خارجہ اینتھنی بلنکن کی ملاقات میں امریکنز نے کہا کہ پاکستان کے ساتھ معاشی تعاون کریں گے. کیا فورسی کرتا ہے ہمارا ایگریکلچر سیکٹر, ہمارا ایکسپورٹ سیکٹر, ہمارا ٹیکسٹائل سیکٹر؟ بریک کے بعد بات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین, آپ روبرو پروگرام دیکھ رہے ہیں. عبدالرحیم ناصر صاحب, امریکہ پاکستان کو کیا معاشی تعاون دے سکتا ہے؟ پاکستان کا سب سے بڑا جو پازیٹیو ٹریڈ ہے وہ یو ایس کے ساتھ ہے. ہم سب سے زیادہ ایکسپورٹ اگر ہم گنیں تو ایکسپورٹ سب سے زیادہ یو ایس کو کرتے ہیں امپورٹ کی مد. تو یو ایس از بیکم اے ویری امپورٹنٹ ٹریڈ پارٹنر فار پاکستان. اس کو ہمیں ڈسکاؤنٹ نہیں کرنا چاہیے کسی طرح بھی. یو ایس دنیا کا ون آف دا بگیسٹ پروڈیوسر ہے, اور ہم پاکستان سب سے بڑا بائر ہے کاٹن کا. تو واٹ وی نیڈ, اور ہم نے یہ سفارشات حکومت کو بھی دی ہیں, اور پیپلز پارٹی کی جو قیادت ہے ان کو بھی دی ہیں, اور کامرس منسٹر کو بھی دی ہیں, جو نوید قمر صاحب کو, کہ جی پاکستان وہاں سے 6 ملین بیلز امپورٹ کرتا ہے, تو کم از کم 6 ملین بیلز کا جو کپڑا ہے یا جو گارمنٹ ہے وہ یو ایس میں ڈیوٹی فری امپورٹ کیا جانا چاہیے, کیونکہ ہم ان کا ہی پروڈکٹ خرید رہے ہیں اور اسی کو کنورٹ کر کے واپس بھیج رہے ہیں. اس میں ہم ڈالرز بھی ارن کریں گے, ہمارے لوگوں کو امپلائمنٹ بھی ملے گی, ہماری فیکٹریاں بھی چلیں گی, اور ہمیں زر مبادلہ بھی آئے گا. تو دس از ویری امپورٹنٹ کہ ہمارے جو حکومت ہے وہ جب وہاں جاتی ہے تو ٹریڈ پہ ضرور بات کرے. ٹریڈ پہ ضرور بات کرے. ڈاکٹر اشفاق حسن خان صاحب, عمران خان جو تھیری پیش کر رہے ہیں کانسپیریسی والی, اس میں یہ تھا کہ اگر عمران خان کی حکومت چلی جائے تو امریکن ڈونلڈ لو کی بات کرتے ہیں, انہوں نے کہا تھا کہ پھر پاکستان کی مدد کریں گے. اب ادھر اگر اسی تھیری کو آگے بڑھایا جائے, اب عمران خان کی حکومت چلی گئی, اب پاکستان تو پھر ایلیجبل ہو گیا نا امریکن کوآپریشن کے لیے. کیسا تعاون ہوگا پاکستان کے لیے, کریں گے یا نہیں کریں گے؟ دیکھیں, یہ تو جو ہوتا امریکن جو ہمیں ہیلپ کر سکتے ہیں, یہ جو آن گوئنگ ڈسکشن ہے آئی ایم ایف سے, جی جی, اس پہ تھوڑا سا اشارہ کر دیں گے. ان کے جو مشن چیف ہیں کہ ذرا ہاتھ ہولے رکھو بھائی, ہاتھ ہولا ان شرائط کے حوالے سے. جی جی جی, ایسا ہی ہے. ٹھیک ہے. تو پھر وہ ان کی آنکھ جو اس وقت پیچھے کی طرف چلے گئی ہے وہ سامنے واپس آ جائے گی. تو یہ ایک ہو سکتا ہے. دوسرا یہ ہے کہ امریکہ کا آپ کے ساتھ تعلقات اچھا ہونا ہی کافی ہے. امریکہ کا پیسہ میٹر نہیں کرتا ہے. امریکہ کے ساتھ آپ کے اچھے تعلقات ہوں گے تو اس کا امپیکٹ آپ جب بانڈ مارکیٹ میں جاتے ہیں بانڈ فلوٹ کرنے کے لیے, وہاں پڑے گا آپ کو. آپ کی جو ریٹنگز ہیں, سوورن ریٹنگز ہیں, اس پہ اس کے اچھے اثرات پڑ جاتے ہیں. جہاں تک کہ ٹریڈ کا اور ٹیکسٹائل کا تعلق ہے, جس زمانے میں میں حکومت پہ تھا اور کافی مرتبہ شوکت عزیز صاحب کے ساتھ گیا امریکہ کے وزٹ میں بھی, امریکن گورنمنٹ ہیلپ نہیں کر سکتی. یہ بات ہے پرائیویٹ سیکٹر ٹو پرائیویٹ سیکٹر کا. ہم جا کے بات کرتے تھے وہاں پر, لیکن وہ کہتے تھے کہ جا کے آپ پرائیویٹ سیکٹر سے بات کریں, کیونکہ ہماری اپنی بھی ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے. اگر ہم نے
آپ کو یہ سہولت دے دی تو ہماری اپنی لوکل جو ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے اس پہ اس کے نیگیٹو اثرات پڑیں گے تو اس کا ہمارے یہاں پولیٹیکل فال آؤٹ ہوگا. ادھر رکیے گا ذرا، ادھر رکیے گا. ہم کاٹن ایکسپورٹ کرنا چاہیں بے شک یورپین یونین کو یا امریکن ہمیں ایکسیس دے دیں، لیکن ویرائٹی بھی آ جائے، سیڈ بھی اچھا آ جائے، پانی نہیں ہے ملک میں، پینے کا پانی ختم ہو چکا، یہ ہم کیا کریں؟ اس کے دو طریقے ہیں. ایک تو لانگ ٹرم جو کہ عمران خان صاحب نے جس پالیسی پہ انہوں نے امپلیمنٹ کی ہے، ایک شارٹ ٹرم ہے. شارٹ ٹرم کیا ہے کہ جو ہمارے پرانے ہیڈ ورکس بنے ہوئے ہیں وہ سلٹ ہو گئے ہیں، وہاں گنجائش کم ہو گئی ہے. اس کو اگر ہم صاف کر لیں تو ہم سارے ہیڈ ورکس کو اگر صاف کر کے اور ایک مہینہ 2 مہینے کا پانی روکا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے، نمبر 1. نمبر 2، جب آپ کاٹن پہ جائیں گے نا جی تو پھر وہ پانی بھی کم لیتی ہے. گنا اور مکی دونوں کے مقابلے میں مکی بھی ہم لگاتے رہے اور ہمارے پاس آپشن کوئی نہیں تھی، ہر 30 سے 4 دن پانی لگا رہے ہیں. ابھی ہم نے کاٹن کو پانی لگایا 12 دن کے بعد، وہ بھی میں نے کہا گیا تم نے جلدی لگا دیا، 2 دن اور بھی ہم نکال سکتے ہیں. جب کاٹن آپ ریپلیس کریں گے تو پھر یہاں پانی کی ضرورت بھی کم ہو جائے گی. لیکن پھر بھی ہمیں لانگ ٹرم اور شارٹ ٹرم دونوں کو اگر ہم چلائیں گے تو انشاءاللہ ہمارے پاس بہت وسائل ہیں. یہ بات نہیں ہے کہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، ہمارے سے مس مینجمنٹ ہے ساری جس پہ ہم نے یہ نقصان اٹھایا ہے. پانی کی کمی کا ایک اور ڈائمینشن بھی ہے نا، صوبوں کے درمیان بھی پھر غلط فہمیاں شروع ہو جاتی ہیں. جی وہ تو پھر پولیٹیکل ایشو ہے نا. جب آپ نے سارے اداروں کو ہی پولیٹیسائز کر دی ہے تو یہ اثرات تو ہونے تھے. مطلب ہر آدمی کو جو پولیٹیشین ہے وہ رول ماڈل ہے، اس کو تو ملکی مفاد نمبر 1 ترجیح ہونی چاہیے، نہ کہ اپنی یہ میرا حلقہ ہے یہ میرا صوبہ ہے. اب پورا پاکستان ہمارا حلقہ ہے جہاں ہم نے پاکستان کی خاطر ہی سب کچھ کرنا ہے. تو یہ مس مینجمنٹ ہے، اس کو بہتر کر لیں گے تو انشاءاللہ. اور یہ بھی ہم سنتے رہے، چونکہ آپ تو بہت ہی ریلیونٹ شخصیت ہیں، کہ پانی جب سندھ کو چاہیے اس وقت پنجاب کو اتنی ضرورت نہیں ہوتی. جب پنجاب کو ضرورت ہوتی ہے، سندھ کی کراپس آ چکی ہوتی ہیں، تو انٹر پروونشل ہارمنی کے لیے اتنے تو سٹیپس لینے چاہیے. میں نے خود اپنے ہمارے نہر میں کئی دفعہ پانی اس وقت ہے جب میں ضرورت ہی نہیں ہوتی، آپ وہ ضائع کر رہے ہوتے ہیں، وہی جن کو ضرورت ہے ان کو دے دیں. تو یہ آپ کی بات ٹھیک ہے کہ جو پروونسز آپس میں مل بیٹھ کے بات کریں گے اور ریلیونٹ اور پازیٹیو اسٹیٹ آف مائنڈ میں، تو اتنا بڑا ایشو نہیں جتنا ابھی نے بنایا ہوا ہے. بہت شکریہ میاں نور خان بابا صاحب، آپ تشریف لے آئے. ڈاکٹر اشفاق حسن خان صاحب بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا. عبدالرحمان عاصم صاحب بہت شکریہ، ہم نے ریلی آپ کی باتوں سے لرن کیا. ناظرین، اپنے میزبان شوکت پراچا کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.